बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम। मुनीर शाकर। पाकिस्तान एक बड़े गंभीर हालात से गुज़र रहा है। सच्ची बात है, जब से हमने होश संभाला है ज़्यादा तो बड़े नाजुक मोड़ से गुज़र रहा है। ये एक हमारा फ़िक्रा हम सुनते आ रहे हैं जब से हमने होश संभाला है। पाकिस्तान बड़े नाजुक मोड़ से गुज़र रहा है, चौराहे पे खड़ा है और तबाही के दाने पर है, और ये और वो और बहुत सारी चीज़ें। अब तो सच्ची बात है कि ये बात हकीकत बनती हुई नज़र आ रही है। अब ये जो दो मुतहारब क़ुव्वतें हैं, एक तरफ पीटीआई है, मैं कहता हूँ ये पीटीआई नहीं है, अवाम है पाकिस्तान की। एक तरफ अवाम है, दूसरी तरफ ये सारी जमातें जो नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, जो भी पीडीएम की ये हुकूमत है चली आ रही है, उसकी हुकूमत ख़त्म करने के बाद इमरान खान की, ये हैं। फिर अदालतों के बैठे हुए जज हैं, बड़े जो ऊपर सरगने हैं ऊपर बैठे, वो असल में वो हैं कोर्ट्स एक तरह से, मतलब आमर फ़रूक के ज़रिए और काजी फ़ाइज़ ईसा के ज़रिए, वो भी ये एक धड़ा है। और इनके साथ और सबसे बड़ा धड़ा, जो सबसे बड़ी कुव्वत है, जिनके पास जो ताकत है असल में, वो हैं ऊपर बैठे हुए, वो हमारी ये ग़ज़वा हिंद लड़ने वाली आर्मी है, हमारी पाक फ़ौज है, तो वो इनके साथ है। ये इतने सब एक तरफ हैं, और ये एक पठान खान सरफिरा इसका जो भी कह लें, और वहाँ में इसके साथ है, नज़र आता है। सर्वे बताते हैं, इलेक्शन ने बता दिया, धांधली हो गई वो भी सामने नज़र आती है। जेली 47 के ज़रिए ये किस तरह हुकूमत बनाएगी, जिस तरह बदमाशी के साथ ये बनाई गई, वो भी सब कुछ सामने है। तो ये जो बातें होती, मज़ाकरात करें जी, बड़ी साहिब बात है, ये मज़ाकरात करें तो ये मामला ठीक करें, ये ऐसे हो जाएं। इमरान खान नहीं मान रहा, कोई दूसरों को कह रहा है, कोई किसी कह रहा है, इल्ज़ाम दे रहा है जी, वो बात नहीं मानता, वो शराइत रख रहा है। तो मेरे भाइयों, अच्छी बात है, मज़ाकरात होने चाहिए, मज़ाकरात हुए, लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि ये मामला ऐसे हल नहीं होना, मज़ाकरात के ज़रिए ऐसे हल नहीं होना। ये क्या पोजीशन है? अब ये पोजीशन मैं समझता हूँ कि लाकुम दीनुकुम वाला या दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा दीन, ये पोजीशन है। यहाँ ये इस पोजीशन थी ना, ये तो वहाँ क्या मज़ाकरात हो सकते थे? जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि, मैं एक मिसाल देता हूँ, हमने कहाँ से मिसालें देनी होती हैं? अपनी तारीख़ से ही मिसालें देनी होती हैं। ये कहें जी बात कहाँ से उठा के कहाँ ले गए, तो कहाँ से मिसालें दूँ, हम कहाँ से दें? तो मुज़ाकरात उन्होंने भी किए, बातें हुई आपस में, तो अब क्या बात हो कि वो कहते हैं ये अल्लाह एक है। अगर 10 बंदे कहेंगे जी चलें जी, आप एक कह रहे हैं, हमारे ये 100 बुत हैं, आप कोई 20 पे आ जाएं, चलें 20 अल्लाह हैं, वो इतना कर लें, क्या हो सकता है ऐसा? पॉसिबल था? बस ये क्या मुज़ाकरात किए जाएं? या कहीं एक अल्लाह नहीं, 2 हैं जी, चलें जी, कुछ आप हमारी बात मान लें, कुछ हम आपकी बात मान लें। तो ये अब क्या सूरत हाल, ये क्या बात मान लें? ये ऐसे नहीं होगा। ये सारी गलत गाइडलाइन दी जा रही है, किया जा रहा है। ये कोई मुज़ाकरात नहीं होने, और इसका मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकलना। ये इस पोजीशन पर जा चुके हैं, या इस पोजीशन ऐसी इख्तियार कर ली गई है। ज़ाहिर है कि ये काम तो करना होता है हुकूमत ने, क्योंकि हुकूमत जो होती है वो ज़रा थोड़ा सा को उसने चलाना होता है, मामलात चलाने होते हैं, हुकूमत को स्टेबल करना होता है, रियासत को इस्तेहकाम लाना होता है। तो वो नहीं चाहती लड़ाई निकली है, तो वो चाहती है। ये तो इसी में तो इसकी बका है कि ये पीपल्स पीटीआई को और फ़ौज के साथ और अदलिया के साथ इसको लड़ा के रखे, तो उसकी तो बका इसमें है। तो वो तो चाहते हैं, नज़र आता है एक चीज़ सामने नज़र आती, और फिर वो सारे इकट्ठे हैं। असल बड़ी कुव्वत तो हमारी वो ग़ज़वा हिंद लड़ने वाली जो फ़ौज है, वो है असल कुव्वत। तो बाकी भी जो साथ हैं ना, वो भी सहूलतकार हैं, कह लें। इनमें कौन बड़ा कौन छोटा ये तो करना मुश्किल है, लेकिन एक तरह से बड़ी वो कुव्वत है
طاقت والی قوت وہ ہے، کسی کو اٹھا لیں گھر سے بغیر پوچھے ہوئے، اٹھا لیں، گھر مٹا دیں، ڈھا دیں، ان کے گرا دیں، ان کے کاروبار کو تباہ کر دیں سارے کو، کسی کی بیوی کو اٹھا لیں، بیوی کے پاس بیٹھ کے فون کریں خامند اس کو کہ ہاں بھی یہ بیان دو ورنہ تیری بیوی ہمارے ہاتھوں میں ہے، کیا گزرتی ہے ان پر، ان کی بیٹیوں کو اس طرح ریپ کی یہ دی جائے دھمکیاں، تو یہ کون دے رہا ہے، یہ کون کر رہا ہے؟ یہی غزوہ ہند لڑنے والے۔ تو میرے بھائیوں پھر معاملات کیسے ریورس ہو جائیں گے، کیسے بھی نہیں ہوں گے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں نہیں ہوں گے، یہ آر یا پار بالکل معاملات۔ میں اس کی دو مثالیں دیتا ہوں، تو یہ نہیں میں کہتا کہ یہ ایک ظاہر ہے، اگر میں تو پی ٹی آئی کا ہوں میں کہوں گا یہ حق پر ہیں، دوسرے غلط ہیں، لیکن آپ دیکھیں حضرت واقعہ کربلا کو دیکھ لیں، وہ دن گزر رہے ہیں، ایک کا صفایا ہو گیا بظاہر، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، سارا کنبہ گرفتار ہو گیا اور یزید مکمل طور پر غالب آ گیا۔ اور یہ ہو سکتا ہے اب ایک فریق کا ایسا عالم ہوگا، دوسرے کا دوسرا عالم ہوگا، بالکل۔ میں اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یزید کون ہے اور حسین اس وقت کون ہے، یہ فیصلہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں، میں نہیں کہتا کچھ بھی، ہونا ایسے ہے، یہ میں کہتا ہوں کہ ہونا ایسے ہے، ایک نے ختم ہونا ہے اور دوسرے نے غالب آ جانا ہے، یا جس طرح مشرقی پاکستان میں ہوا، ہمیں انڈیا کے سامنے ہتھیار، فوج کے سامنے ہتھیار ڈالنے پڑے، وہاں بھی میں یہ نہیں کہتا کہ یہ کیونکہ اب ہماری یہ آرمی ہے یہ ہتھیار ڈال دے، اور دوسری طرف پی ٹی آئی ہے وہ حاوی ہو جائے، اس کے سامنے ہتھیار ڈال دے، اس کے سامنے ہتھیار نہیں، مطلب مثال میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس طرح کی پوزیشن ہوگی، یہ ہے اس کا اینڈ، یہ ہوگا، ابھی سے تیاری کر لیں، بعد میں تیاری کر لیں، جو بھی کرنا ہے یہ ہونا ہے، ایک نے مکمل طور پر تباہ ہونا ہے، دوسرے نے مکمل طور پر حاوی ہونا ہے، پھر آگے اس کے جو بھی نتائج نکلنے ہیں وہ بعد میں نکلنے ہیں۔ تو میں ایسے یہ کیا بات کروں، باتیں سخت بھی کہہ دی ہیں، تو اگر ہماری یہ غزوہ ہند لڑنے والی آرمی انڈیا کے سامنے ہتھیار پھینک سکتی، انڈیا کی فوج کے سامنے ہتھیار، ملک کے وسیع تر مفاد میں انڈین آرمی کے سامنے ہتھیار ڈال سکتی ہے، تو یہ ملک کے وسیع تر مفاد میں پاکستانی عوام کے سامنے ہتھیار کیوں نہیں ڈال سکتی؟ میری تو یہ ریکویسٹ ہے، عرض ہے، تو یہ کیوں نہیں ایسا پاکستانی عوام کے سامنے ہتھیار ڈال دے، یہ تو ایسا کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ ایسا کر لیں۔ تو چند افراد ہیں اوپر جن کو خطرہ ہے، اور میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان آ گیا اوپر، اگر آ گیا تو ظاہر ہے ان کو بھگتنا پڑے گا، تو باجوہ کو ضرور بھگتنا پڑے گا، اس نے جو کچھ کیا ہے ملک کے ساتھ، کہ چلتی ہے حکومت کو، اور 6% جو اس کی معیشت چل رہی تھی، شاریہ بتاتے ہیں ہمیں اور کہاں سے پتہ چلتا ہے کہ معیشت کتنی اچھی، کس ملک کی کتنی اچھی ہے؟ اس ملک کے شاریہ ہیں جو بین الاقوامی سطح پر جو سروے ہوتے ہیں، یا انہوں نے جو فورم ہیں، ادارے ہیں، وہ دیتے ہیں کہ اس ملک کی ایکسپورٹ اتنی ہے، امپورٹ اتنی ہے، اس کے کرنسی کا یہ ریٹ ہے، یہ مصنوعات، پٹرولیم کی مصنوعات کے کیا ریٹ ہیں، بجلی کے کیا ریٹ ہیں، لوگوں کا معیار زندگی کیا ہے، لوگوں کی غربت، کتنے غریب ہیں کتنے امیر ہیں، آخر انہوں نے ڈیفائن کیے ہوئے ہیں نا، تو وہاں سے ہی پتہ چلتا ہے، اور کہاں سے پتہ چلنا؟ دوست داندلی سے تو نہیں پتہ چلنا کہ جی عمران خان کی حکومت بہت اچھی 3.5 سال کی، اور 3.5 سال کا موازنہ یہ 23 35 40 سال حکومت کرنے والوں سے کرنا، یہ بھی بڑی زیادتی ہے، اور وہ 3.5 سال میں اس کو چلنے نہیں دیا گیا۔ ہم تو واضح کہتے ہیں، وہ نظر بھی آتا تھا، دیکھیں یہی باجوہ اس نے نہیں چلنے دیا، یہ تو 2020 میں اس کو نکالنا چاہتا تھا، زبیر عمر یہی بات کہہ رہا، تو میں بات یہی کہنا چاہتا ہوں، یہ آر یا پار کی جنگ ہے، یہ دھوکہ ہے، یہ جو مذاکرات کی بات ہوتی ہے نا کہ یہ برف پگھل گئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، نہیں کچھ بھی نہیں، کوئی نہیں برف پگھلی، کچھ نہیں ہوا، یہ آر یا پار ہے، فنش ہونا ہے، کسی ایک مطلب گروہ نے دوسرے نے حاوی آ جانا ہے، کوئی جتنی جلدی ہو سکے آ جائے تو بہتر، بھی آگے دیکھے وہ کیا کرتا ہے، پھر اب اس کے نتائج آگے ہوں گے، وہ الگ کہانی پھر شروع ہو جائے گی۔ بس میں اتنی سی بات ہی کرنا چاہتا تھا کہ لاکم دینکم والی یا دین والی پوزیشن ہو چکی ہے، اب اس سے پیچھے ہٹنا ممکن نظر نہیں آ رہا۔